عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. حضرت ابن عباس رضی اللہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس کو قرآن کریم کا کچھ حصہ بھی یاد نہیں وہ ویران گھر کی طرح ہے.